And created every species and everything of the world, of the universe, in his love for his prophet, Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, who has descended the sacred book, the holy book, Quran, upon his prophet. In my opinion, the holy book, the sacred book Quran, is clearly and openly a message, an expression of love for his prophet, containing the verses like وَالدُّهَا وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَا. اس عظیم اور بابرکت کتاب کے بارے میں ایک شاعر نے کیا خوب کہا کہ کھل جائیں گے اسرار کل عالم کے فرد پر, کھل جائیں گے اسرار کل عالم کے فرد پر, بیٹھو کبھی تنہائی میں قرآن تو پڑھو تم. آ جائے گا اب بھی تجھے دور پہ ملنے, آ جائے گا اب بھی تجھے دور پہ ملنے, پکڑو آسا تو وقت کے موسیٰ تو بنو تم. اسی عظیم کتاب سے تلاوت قرآن پاک کے لیے میں دعوت دوں گا حافظ محمد نعیم کو بیکم پارٹ ون سے کہ وہ آئیں اور ہمارے قلوب کو رب ذوالجلال کی پاک کلام سے منور فرمائیں اور تسکین بخشیں. حافظ محمد نعیم. نعیم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن, خلق الإنسان علمه البيان, الشمس
نہ ہو کیوں ممتاز اسلام دنیا بھر کے دینوں میں، نہ ہو کیوں ممتاز اسلام دنیا بھر کے دینوں میں، وہاں مذہب کتابوں میں، یہاں قرآن سینوں میں. اب میں مزید دعوت دوں گا حافظ جہانگیر کو تلاوت قرآن پاک کے لیے کہ وہ آئیں اور جو ہماری اسپرچل تھرسٹ ہے اس کو سیٹسفائی کریں. سو پلیز حافظ محمد جان. Oh,
تسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. جزاك الله. Now, analogous to the Holy Quran, Zikr-e Mustafa, which is indispensable part of our faith, and our faith is incomplete. Zikr-e Habib ke bagair hamara iman mukammal nahi hai. Shayad ne kya kuch kaha ke Zikr-e Khuda kare, Zikr-e Mustafa na kare, Zikr-e Khuda kare. ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. Now I would like to invite Muhammad Ghaus from BCom Part 1 to ignite the embers of love and to enlighten our dissatisfied souls with ذکر رسول. So please come on stage, Hafiz Muhammad Ghaus. Sallallahu alayhi wa ya ya Rasulullah wa sallam alayhi ya Habib Allah. Aap sa do Yeah.
ہوش میں آیا ہی نہیں آپ سا دونوں جہاں آپ کی میری آنکھ نے آج تک آپ سے بڑھ کر حسین دیکھا ہی نہیں. اور ایک شاعر نے پھر کیا کہا کہ پوچھتے کیا ہو حسن نبی, پوچھتے کیا ہو حسن نبی, نور کی وہ ارزانی ہے. پوچھتے کیا ہو حسن نبی, نور کی وہ ارزانی ہے. چاند چاند بھی ان کے روشن چہرے کو دیکھ کے ہوا پانی پانی ہے. اب میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے اپنے عشق اور محبت کا اظہار کرنے کے لیے اور ان کی آل سے ان کے احباب سے محبت کا اظہار کرنے کے لیے میں دعوت دینا چاہتا ہوں محمد مسیب عباس کو کہ وہ آئیں اور ہمارے دلوں کو منور فرمائیں. اس سے پہلے میں ایک شاعر کی زبانی کچھ کہنا چاہتا ہوں کہ ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد, ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد. دنیا میں ہیں جتنے بھی لوگ قابل احترام, دنیا میں ہیں جتنے بھی لوگ قابل احترام, میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد. اور قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے, قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے, اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. مسیب عباس میں پانچ تن نہ کر
حقیقت میں محمد کی صلا کیا ہے؟ سلونی محمد کا پتا کیا ہے؟ خدا جانے حقیقت میں محمد کی ثنا کیا ہے؟ ایسے تو ہمیں نہیں پتا کہ کیا ہم سب جانتے ہیں that we all have gathered here in connection with a great and splendid ceremony of prize distribution. Ye jalsa-e salana taqseem-e-inaamat jo taqreeb hai, hum har saal is karaj ki riwayat hai ki isko munaqqad kiya jata hai, and the doctor and Dr. Imtiaz, who is the new principal of this college, has also kept up our bullying. So اب جو ہماری اس تقریب کے مہمان خصوصی ہیں ان میں سے پہلا نام ہے میاں محمد عبدالشکور صاحب کا، کہ جو ایک انتہائی قدابر شخصیت ہیں اور علاقے میں اپنی پہچان آپ ہیں. He is a great social worker and has always assisted us in different policies here. So please, carry on this warm welcome for him in the uproar of your class. The second personality who has given us the honor of being here, دوسری عظیم شخصیت کے جنہوں نے جہاں آ کر ہمیں عزت بخشی ہے، ان کے استقبال کے لیے میں ایک شعر کہوں گا کہ نگاہ بلند سخن دل نواز جہاں پرسوز، نگاہ بلند سخن دل نواز جہاں پرسوز، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے. جی، میری مراد اس ادارے کے ایکس پرنسپل محمد یوسف ثانی صاحب سے ہے. دیٹ وین ہی واز دا میرے کارواں آف دس کالج، وین ہی واز دا لیڈنگ ہیڈ آف دس انسٹیٹیوٹ میڈ اے لاٹ آف پروگرس، اینڈ دیر از نو نیڈ آف اینی کائنڈ آف لفظوں کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہمارے پاس منہ بولتا ثبوت اصل ریاض کی صورت میں موجود ہے کہ جب یہ اس ادارے کے ہیڈ تھے تو ہمارے اسٹوڈنٹ بی کام پارٹ ون کے طالب علم نے تحصیل بھر میں فرسٹ پوزیشن حاصل کی تھی. اب اس پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ سمجھ چکے ہیں کہ ہمارا مقصد آپ اسٹوڈنٹس کی حوصلہ افزائی کرنا ہے، انعامات تقسیم کرنا ہے آپ نے. تو اس پروگرام کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے میں محمد فائز مرزا سے درخواست کروں گا کہ وہ آئیں اور ہمیں جو ان کی انگلش پوئم ہے، انگلش ریٹن ہے بائی الیزابیتھ سمتھ، وہ سنائیں گی. فائز مرزا، بی کم پارٹ. Poem New Year Resolution. I will drain long drops of quiet to remember twice a day who I am, with my your life in bony arms of reality, and be comforted. Thank you. First is the importance of silence, second is self-assessment, and third is the satisfaction. Poem mein shayar ne khamoshi ki baat ki hai
कि आई विल ड्रेन लॉन्ग ड्राफ्ट्स ऑफ ऑयल, मैं खामोशी के लंबे बूंद पीऊंगी, दिन में याद करूंगी कि मैं हूं कौन, दो मरतबा अपनी मकसद हयात को देखूंगी कि मैं इस दुनिया में अगर भेजी गई हूं तो मेरा मकसद क्या है। मैं शोर नहीं हूं, मैं खामोश रहूंगी, खामोशी के प्रोसेस में दौरान मैं अपनी जात का मुहासबा करूंगी, जिसको सेल्फ असेसमेंट कहते हैं। यही प्रोसेस, अपनी जात का मुहासबा, अपनी मकसद हयात को देखना कि मकसद क्या है, जो हमारे सेटल्ड गोल्स हैं हम उन पे चल रहे हैं, जिस मकसद के लिए खुदा ने हमें भेजा है, बीइंग मुस्लिम आई विल टॉक लाइक दिस, कि जिस मकसद के लिए खुदा ने हमें भेजा है, क्या हम उस राह पर चल रहे हैं। हर सुबह और शाम को मैं इस मकसद को जहन में दोहराऊंगी, खुद की तंबीह करूंगी और फिर मुतमिन हो जाऊंगी कि इंशाअल्लाह सुबह मैं खुदा के मुतय्यन करदा रास्ते पर चलना शुरू हो जाऊंगी। इस पॉइंट को अगर आप एज विद द आईज ऑफ अ मुस्लिम देखें तो इसकी इंटरप्रिटेशन यही बनती है। ठीक है, तो ये थे जी मिस्टर फाइज मिर्जा, थैंक यू सो मच। अब आपके चेहरों पे मुस्कुराहटें बिखेरने के लिए आई वुड लाइक टू इनवाइट मिस्टर मोहम्मद जहांगीर टू फिल दिस रूम विद द इकोइंग लाफ्टर्स, सो प्लीज विद दिस पॉइंट मंजी किते डामा प्लीज कम। हवाले से कुछ बताना चाहूंगा कि कभी वो वक्त था कि जब हमारे फिल्म के हवाले से कि जब फिल्में बनती थी तो सिनेमा में नुमाइश की जाती थी, तो हमारे लिए उस्ताद मोहतरम ने लिखी है गवर्नमेंट हाईस्कूल नंबर 2 में, उस वक्त फिल्म रिलीज हुई थी पंजाबी मंजी किथे जाना होगा, डग लवा मैं ओदिया रामा जी करता है, रस्ते दे विच मंजी डावा जी करता है, डग लवा मैं ओदिया रामा जी करता है, तेजी डोर से प्यार की गुड्डी आप बुला के, तेजी डोर से प्यार की गुड्डी आप बुला के, ओदे नाल मैं पेचे लावा जी करता है,
के शहीदों लगाने आग जो आए थे आशियाने को वो शोले अपने लहू से बुझा दिए तुमने बचा उमर फरूक बल्द हाफिज मोहम्मद अमीन
والد صاحب حافظ محمد امین تشریف لائے ہیں. بہت شکریہ سر آپ کے یہاں. آئیکم پارکو سے محمد جوید بلد محمد جوہیر. آئیکم پارکو سے نیکسٹ بیکم پارکو سے محمد حمزہ بلد محمد اشفاق. جی تھینک یو سو مچ تھینک یو سو مچ تھینک یو سو مچ. اب میں درخواست کروں گا اس کالج کے موجودہ پرنسپل who is also trying his best to run the institution very effectively and who is determined to take the college to its further heights of success. So میں درخواست کرتا ہوں ڈاکٹر محمد امتیاز حسین سے اور ان کے معاملے کے لیے ہم کروں گا. ادارے کی تاریخ کی سب سے زیادہ زیادہ 266 طلبا ہمارے پاس یہ تعلیم ہے. ان کے برابر ہمارے پرنسپل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اور میں شروع سے ہی موقع شناس ہوں. میں سے پروفیسر محمد یوسف صاحب تو ہمارے پرنسپل بھی رہے ہیں اور ہم نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے اور ہم کالج فیلو بھی ہیں. آپ نے ایک بار ہم سے یہ ذکر کیا تھا کہ میں آپ کے کالج کے طلبہ کے لیے نیا پانی کا بور کروا کے پانی کا فلٹر لگوانا چاہتا ہوں, تو اگر یہ ہو جائے تو جاریہ ہے اور آنے والے آپ اور آپ کی آنے والی دیگر نسلیں جو ہیں وہ اس چکر جاریہ سے مستفید ہوگی. میں اپنے لیے نہیں مانگتا, میں اپنے طلبا کے لیے ضرور مانگتا ہوں. بہت شکریہ. اور طلبا جنہوں نے نمایاں کارکردگی کھیلوں میں یا جانے کی دنیا میں دکھائی ہے ان کو ہم نے انعامات دے کے ان کی حوصلہ افزائی کر سکے. بہت شکریہ. یہ تھے ڈاکٹر امتیاز حسین صاحب جو کہ اپنی ہر محنت سے اس ادارے کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں اور اپنی شبانہ رول کاوشوں سے اس ادارے کی مزید بہتری کے لیے کوشاں ہیں. تو اب تھوڑی سی اگر میوزک کی بات کریں, کہتے ہیں کہ جو میوزک ہے وہ روح کی غذا ہے. آئی ڈونٹ نو ویدر اٹ از ٹرو اور ناٹ, لیکن میں صرف اتنا کہوں گا دا تھنگس وچ ڈسکرائبس دا سوروز اینڈ ڈریمس آف آر لائف اپیلز اس ٹو گاڈ. وائی انسٹنکٹ man likes the things who actually touches those aspects of life which are related to grief, sorrow. انسان دیکھیے ایک بچے کو ہنسنا کس نے سکھایا, رونا کس نے سکھایا؟ بچہ پیدا ہوتا ہے روتا ہے, کچھ اسے برا لگتا ہے غصہ کرتا ہے, کچھ اسے اچھا لگتا ہے تو مسکراتا ہے. یہ انسان کی فطرت میں چیزیں شامل ہیں. تو جو چیزیں دکھ کو درد کو بیان کرتی ہیں وہ انسان کو اپیل ضرور کرتی ہیں, اور شاعری اگر گا دی جائے تو وہ گانا بن جاتا ہے. شاعری شاعر تو لکھتے ہیں, وہ کپلٹس ہیں, وہ اشعار ہیں, اگر ان کو گا دیا جائے تو وہ گایا ہوا غزل یا گایا ہوا گیت بن جاتا ہے. اب اس موسیقی کے کیوں, اب دیکھیں یہ جو گانے ہیں
या जो म्यूजिक है या जो पोइट्री है, इसलिए इंसान को अपील करती है, ये इंसान के इमोशंस को, फीलिंग्स को, दर्द को, खुशी को, गम को, सबको बयान करती है। और कोई ऐसी फील्ड ऑफ नॉलेज नहीं है जो ये कर सके। कांग्रेस है, क्या वो इंसानी इमोशंस को एक्सप्रेस कर सकती है? एक दोस्त की अगर बात है, खुशी का मौका है, क्या उनको इजहार कांग्रेस के फॉर्मूलों से करोगे, H2O से करोगे, साइंस से करोगे? नहीं, आपको पोएट्री चाहिए, आपको अल्फाज चाहिए और अल्फाज का नाप तोल कर इस्तेमाल चाहिए। तो अब आप समझ चुके हैं कि मैं जो नेक्स्ट आइटम है वो सॉन्ग है। इसके लिए मैं कहूँगा, दरख्वास्त करूँगा मोहम्मद गौस से कि वो आए और हमें ਸਾਡੀ ਫੁੱਟਬਾਲ ਦੀ ਰਹਿੰਦਾ ਰਾਤ ਧੱਕੇ ਹੀ ਕਮਾ।
कॉलेज में मोहम्मद बीकॉम कार्डमन से सेकंड आए हैं जी बैडमिंटन में। अब मैं मस्जिद मेहमान से शुरुआत करूंगा। मैं आपके शुरू साहब के अंतिम तशरीफ रखे अपने आप का बहुत शुक्रिया। अब एक पनी पोइम के लिए मैं दावत दूंगा डीकॉम कार्डमन के मोहम्मद सलमान को। अब तो पहले एक मौलवी साहब एक गुरुद्वारे उन्हों का दिल करता है कि उन्हों का भी ब्याह हो जाए। वो अल्लाह से दुआ करते हैं वेखना की तरीका कर कुड़िया मुंडे कट्ठे फिरते वे ब्याह के बिना पढ़ के रोग नकार लोगों के थक गया लहके बिच बरादरी कला ही नग गया फिर किसी भी खा के पता ना तक गया पिठा करे दवा अलांगिया घर दे भी सिरे सिरे जावा दाड़ी नोटा बेच लधावा सहुरिया के घरे आवा जावा घर की पक्की रोटी खावा मेरी जान छड़ा अलांगिया घर दे मैनू भी एक लाड़ी दे दे चंगी नहीं तो माड़ी दे दे मैनू भी एक लाड़ी दे दे चंगी नहीं तो माड़ी दे दे एक साड़ी दे दे चुंदन लिए एक गाड़ी दे दे अल्लाह मेरा घर दे ब्याह अल्लाह सोने तेनू कहना एवं अखियां भीड़ता रहना नींद नहीं होती लगे पैना सुपने बिच कोई जावे अल्लाह मेरा घर दे ब्याह बस चलते रहन उसके साथ अल्लाह मेरा कर दो मोहम्मद गौस बीकॉम कार्डमन। चूंकि आपने इब्तिदा तलावत कुरान और नाज से की थी तो मैं चाहता हूँ इतना अहतमाम भी हम इसी तरह से करें। तो मोहम्मद गौस से दरख्वास्त है कि वो हमें तशरीफ ले आएं स्टेज पे। थैंक यू। नहीं भूले
محمد غوث کا ہے،
انہوں نے محکمہ اوقاف پنجاب کی طرف سے منعقد کردہ جو مقابلے تھے انہوں نے بھی حصہ لیا اور جس میں پورے کالجز جو تھے وہ اس تقسیم کے شامل ہوئے. ان میں حافظ نعیم جو تھے وہ پہلے نمبر پہ آئے, تو ان کو پرائز دینے کے لیے میں ادھر So please welcome this emerging
میری نظم کا عنوان ہے یہ کالج کا زمانہ یاد آئے گا ہم کو، یہ کالج کا زمانہ یاد آئے گا ہم کو، یہ میری نظم کا عنوان ہے. یہ کالج کا زمانہ یاد آئے گا ہم کو، یہ کالج کا زمانہ یاد آئے گا ہم کو، یاد آئے گا اور پھر رلائے گا ہم کو. یہ کالج کا زمانہ یاد آئے گا ہم کو. سبق نہ آنے پر جو کھڑے ہو جاتے ہیں پل بھر میں، سبق نہ آنے پر جو کھڑے ہو جاتے ہیں پل بھر میں، اپنی ان نادانیوں پہ مسکرانا یاد آئے گا ہم کو. اپنی ان نادانیوں پہ مسکرانا یاد آئے گا ہم کو. یہ کالج کا زمانہ یاد آئے گا ہم کو. سر کی موجودگی میں اتنا سکون کہ مت پوچھو، فری لیکچر میں وہ چلانا یاد آئے گا ہم کو. فری لیکچر میں چلانا یاد آئے گا ہم کو. یہ کالج کا زمانہ یاد آئے گا ہم کو. ذہانت تو ایسی جھاڑتے ہیں دوستوں کے سامنے، ذہانت تو ایسی جھاڑتے ہیں دوستوں کے سامنے، سبق نہ آنے پر وہ سر کھجانا یاد آئے گا ہم کو. سبق نہ آنے پر وہ سر کھجانا یاد آئے گا ہم کو. یہ کالج کا زمانہ یاد آئے گا ہم کو. سارا سال مستیوں میں یوں تو گزر جاتا ہے، سارا سال مستیوں میں یوں تو، مگر امتحان نزدیک آنے پر وہ گھبرانا یاد آئے گا ہم کو. یہ کالج کا زمانہ یاد آئے گا ہم کو. یہ کالج کا زمانہ یاد آئے گا ہم کو. وہ ذرا سی بات پر کلاس میں بلند کہکہے لگانا، وہ ذرا سی بات پر کلاس میں بلند کہکہے لگانا، ٹیچر کی ڈانٹ پر وہ کتابوں میں سر چھپانا، یہ کالج کا زمانہ یاد آئے گا ہم کو. مانا کہ سب کچھ خواب و خیال ہے مگر اے گوہر، مانا کہ سب کچھ خواب و خیال ہے مگر اے گوہر، دوستوں اور ٹیچروں کا یہ یارانہ یاد آئے گا ہم کو. دوستوں اور ٹیچروں کا یہ یارانہ یاد آئے گا ہم کو. یہ کالج کا زمانہ یاد آئے گا ہم کو. یاد آئے گا اور پھر رلائے گا ہم کو. یہ کالج کا زمانہ یاد آئے گا ہم کو. یہ کالج کا زمانہ.